السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر عافیت سے ہوں گے۔ محمد یوسف بات کروں بسم اللہ گوڈ فارم اور ڈیرہ غازی خان سے۔ سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کا دوستوں کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جو میرے دوست میرے بھائی میری ویڈیو دلچسپی سے دیکھتے ہیں، تمام اپنے بھائیوں کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اور گزارش ہے میرے بھائی، آپ نے ویڈیو شروع سے رہنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے کمپلیٹ آپ نے دیکھنی ہوگی، کیونکہ میرے دوست میں آپ کو بتاؤں، میں نے کہ آپ کو چھوٹے بچوں کی لاٹ الحمد للہ آپ کو دکھا رہا ہوں۔ کافی دوست کی ریکویسٹ ہے یار یوسف بھائی ہمیں چھوٹے بچے دکھیں، ہمیں گھر کے لیے پالنے ہیں چھوٹے بچے۔ میرے دوست میں آپ کو دکھا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کو ویڈیو شروع سے رکھنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے دیکھنی ہوگی، کیونکہ انشاءاللہ ساری جانکاری آپ کو ان میں بتاؤں گا، کون سی نسل کے میں آپ کو دکھا رہا ہوں اور ان کی ایج کیا ہے، ان کی پرائز کیا ہے، نسل کون سی ہے، اور ساری جانکاری آپ کو اور آسانی سے آپ کو بتاؤں گا۔ ویڈیو گزارش ہے میرے بھائی، آپ نے شروع سے رکھنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے دیکھنی ہے، کیونکہ اچھی نسل والے میں آپ کو بکرے بچے سکھا رہا ہوں، اس میں کچھ فیمیل بھی ہیں کچھ میل بھی ہیں۔ اور اگر میرے بھائی آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوڈ فارم چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ میرا چینل سبسکرائب کرے، سات گھنٹے سے پریس کر کے آل پہ کر لینا، تو مزیدار ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہوں۔ میرے دوست آپ کل یا پرسوں والے دن آپ ڈیرہ غازی خان پہ آپ آ جائیں، اگر آپ نہیں بھی آ سکتے نا میں آپ کو کارگو بھی بھیج سکتا ہوں، اگر آپ کو لاٹ پوری چاہیے 10 کی چاہیے آپ کو 10 بھی مل جائیں گے، اگر آپ کو ایک دو چاہیے نا ایک دو بھی مل جائیں گے، آپ ان کا سکرین شاٹ لے کے سینڈ کرنا، پھر میں آپ کو ان کا الگ سے بھی ریٹ آپ کو بتا دوں گا۔ لاٹ کا ریٹ ایک ہی ہوگا، اگر اپنی مرضی کے لیے ان کا مطابق اسی کا ریٹ ہوگا۔ یہ میرے بھائی میں آپ اپنا بیک کیمرے سے دکھاتا ہوں، آپ بیک کیمرے سے آپ چیک کیجیے۔ جی میرے بھائی یہ دیکھیں، میں نا آپ کو بیک کیمرے سے آپ کو دکھا رہا ہوں، اور سب سے پہلے نا جو فیمیل ہے نا میں فیمیل آپ کو وہ دکھا رہا ہوں، اس میں جو ہے نا میرے دوست تین فیمیل ہیں، اور ایک یہ شیرا پرنٹ میں آ رہی ہے، اور دو جو ہے نا یہ بلیک میں فیمیل آ رہی ہے، باقی تمام کے تمام اور بکرے ہیں، اور باقی نسل بھی میں آپ کو بتاتا ہوں نسل کون سی ہے، چھوڑی نالی۔ اور یہ دیکھیں یہ اور شیرا پرنٹ میں جو آ رہی ہے نا یہ فیمیل ہے ماشاء اللہ، اور چیزیں آپ کو ایک ایک کر کے دکھا رہی ہوں کامنٹ ہے، اور یہ بھی میرے دوست یہ بھی فیمیل ہے، اور دو ہو گیا، اور تیسری یہ والی بھی فیمیل ہے بلیک میں، یہ تین میں نے آپ کو یہ فیمیل آپ کو یہ دکھا دی ہے، اور یہ بھی شیرا پرنٹ والی بھی، اور میرے دوست یہ میں آپ کو ٹوٹل تعداد کے حساب سے میں نے بتا دیا آپ کو، یہ 10 دکھا رہا ہوں ٹوریاں، ٹوٹل تعداد میں نا 10 ہیں، 3 فیمیل اور 7 میل ہیں، باقی جو میرا دوست خوش نصیب مجھے پہلے کال کر کے نا اسی کے ساتھ میں ڈیل کروں گا۔ آل پورا پاکستان میرے کارگو سر سے موجود، میں کارگو کرنے کے لیے تیار ہوں، خود نہ جاتے ہیں اچھی بات ہے، خود بھی آپ آ سکتے ہیں، اگر آپ کو اس میں ایک یا دو یا چار چاہیے وہ بھی آپ کو مل جائیں گے۔ باقی میرے دوست نسلیں آپ کے سامنے ہیں، اور ایکٹیو ہیں، ڈبا لدی میں بچے ہیں ماشاء اللہ، اچھی کوالٹی والے، اور ان کی ایج کیا ہے، کم سے کم کیا ہے، زیادہ سے زیادہ کیا ہے ان کی ایج ہے، اور ان کی ایج جو ہے میرے دوست اور 2.5 مہینے ہے، مطلب ہے اور 3 مہینے ہونے والے ہیں ان کو، پورے نہیں ہوئے ان کو، 2.5 مہینے کے یہ ماشاء اللہ یہ بچے ہیں ماشاء اللہ، اور باقی چارہ وغیرہ بھی کھاتے ہیں، اور دودھ وغیرہ چھوڑ دیا انہوں نے، چارہ وغیرہ بھی یہ کھا لیتے ہیں، اور بچے ماشاء اللہ ایکٹیو ہیں، ڈبل اڈی میں ماشاء اللہ بہت ہی لاجواب کوالٹی، ان کا ریٹ میں آپ کو انتہائی مناسب آپ کو دینے والا ہوں۔ اور اگر آپ کافی دوست کہتے ہیں یار یوسف بھائی ہمیں کچھ چھوٹے بچے ہمیں دکھایا کرے، اور گھر کے لیے ہم شوق کیا طور ہم بچے کے لیے رکھتے ہیں پالنا چاہتے ہیں، میرے دوست اگر یہ آپ شوقیا تو رکھنا چاہتے ہیں آپ کے لیے بہت ہی زبردست ایک بیسٹ ہے، میں تو اپنے گزارش کرتا ہوں میرے بھائی، اگر آپ کو چھوٹے بکرے چاہیے آپ یہی بچے رکھیں، انشاءاللہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ چال آپ ان کے نسل دیکھیں، یہ ناچی ڈانسر ہیں، یہ بچے جو ہیں ان کے نام جو ہے نسل کا نام ہے ناچی ڈانسر بچے، یہی ہوتے ہیں ناچی ڈانسر، ان کا دودھ بھی اچھا ہوتا ہے میرے دوست، اور ان کو جیسا بھی ہلکے سے ہلکا چارہ ڈالیں آپ ان کو ڈال سکتے ہیں، کوئی بھی پریشانی والی ایسی بات نہیں ہے، موسم کے لحاظ سے بھی صحیح ہے، گرمی سردی بھوک پیاس سب کو یہ برداشت کر لیتے ہیں۔ باقی میرے بھائی اگر ان میں ایک یا دو چاہیے نا وہ بھی مجھے بتا سکتے ہیں، ایک اسکرین شاٹ بھی کر سکتے ہیں، اگر لاٹ لیں نا لاٹ کا ایک ریٹ ہوگا، اگر کہتے ہیں یار یہ سب ہم اپنی مرضی کا لیں گے ان کا اپنی مرضی کا بھی ریٹ بتاؤں گا، اگر پوری لاٹ اٹھائے پوری لاٹ کا بھی ریٹ آپ کو بتاؤں گا۔ آپ اگر آنا چاہتے ہیں آپ آ بھی جائیں، ہمیں ٹوکن بیانہ لگوا کے آپ رکوا بھی سکتے ہیں، اگر کہتے ہیں یار یوسف بھائی ہم آپ کو پیسے لگوا دیتے ہیں آپ ہمیں بیان کارگو بھیج دیں، میرے بھائی میں آپ کو کارگو بھی بھیج دوں گا، آل پورا پاکستان میرے کارگو سرس مجھے تو میں کارگو بھی بھیج دوں گا، اگر اپنا اور اوپر میرا نمبر موجود ہے سکرین کے اوپر، آپ ان نمبر پہ کال واٹس ایپ کریں، لوکیشن میرے ڈیرہ غازی خان جام پور روڈ پڑوشیرہ بسم اللہ گوڈ فارم، یہ لوکیشن ہے، اوپر میرا نمبر موجود ہے، آپ ان نمبر پہ کال یا واٹس ایپ کریں، ہمارے بسم اللہ گوڈ فارم کا وزٹ کریں میرے بھائی، اور چیزیں آپ کے سامنے، ہر بچہ اس میں ایک سے بڑھ کر رہ کے ماشاء اللہ، اور ایسی نسل میرے بھائی کسی گوڈ فارم والے کے پاس نہیں ہوتی۔ ویسے دیکھیں میرے بھائی میں آپ کو صحت کی بات کرتا ہوں، جہاں بھی آپ کا دل مطمئن ہے آپ وہاں سے خریداری کر رہے ہیں، لازم نہیں آپ مجھ سے خریداری کریں، کہیں سے بھی آپ کر رہے ہیں، لیکن میں یہی بات کرتا ہوں میرے بھائی
आप बिजनेस करें, अपना कारोबार करें। अपने कारोबार में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक इजाफा एक बचत है मेरे भाई। जितना आपके पास गुरफात है अपने गुरफात अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, और बाकी नस्लें मेरे भाई आपके चेक कर ले माशाल्लाह। बात छोटी बड़ी की नहीं होती भाई, बात नस्ल की होती है। अच्छी है माशाल्लाह, जबरदस्त है। और देखें अगर आपके में एक या दो पसंद भी आते हैं आप उनका स्क्रीन शॉट भी करके भेजें, अगला से भी राजा आपको बता दूंगा। इनका मैं ना सबका पूरी लाट का एक रेट बन दूंगा, अगर अपनी मर्जी करें फिर उनका भी रेट मेरे दोस्त मैं आपको बताता हूँ। और टोटल जो तादाद में ना मैं पहले भी बताया दोबारा भी बता रहा हूँ, 10 है। और इसमें दो जो है तीन जो है ना फीमेल है, वो भी मैंने आपको बताया, दो ब्लैक में आ रही है, एक योजना ये शेरा प्रिंट में माशाल्लाह ये आ रही है। नाची डांसर बच्चे यही होते हैं मेरे भाई, जैसे भी आगे ज्यादा बड़े होंगे ना उतना ये ज्यादा डांस करेंगे। ये देख लेना माशाल्लाह यही होते हैं, जो इनको ना ज्यादा शौकिया तौर रखना चाहते हैं, लोग रखते हैं शौकिया तौर पालना चाहते हैं। लेकिन इस वजह से मैंने कहा काफी दोस्त कहते हैं यार यूसुफ हमें डांसर बच्चे हमें चाहिए नाची, वो मैंने आपको दिखा दिया मेरे भाई। इंशाल्लाह मुझे फौरन कॉल करें, जो मेरा दोस्त मुझे पहले कॉल करके ना उसी के साथ मैं डील करूंगा। ये देखिए दोबारा भी मैं आपको चला के दिखा रहा हूँ, इसमें ऐप नुक्स पाक है, कोई भी इसमें ऐप नुक्स वाला नहीं है। और चारा वगैरह भी अपनी मर्जी का खाते हैं, जो भी चारा डालो आराम से खाते हैं, लाजिम नहीं आप दूध पिलाएं। अगर दूध आपके पास है ठीक है पिलाएं, आपकी मर्जी है, दूध के बगैर आप आराम से पालते हैं। हम भी इनको अभी जो है ना दूध के बगैर पाल रहे हैं, कोई इनको दूध की अभी जरूरत नहीं है। बाकी मेरे दोस्त ये देखें माशाल्लाह इनका रेट मैं आपको देने वाला हूँ सिर्फ आपको मुनासिब, इनका रेट जो है मेरे सिर्फ आपको देने वाला हूँ सिर्फ आपको 11,500 के हिसाब से, 11,500 के हिसाब से लाज उठाएंगे। अगर अपनी मर्जी के निकालेंगे वो आपको 14,000 के हिसाब से मिलेगा, अगर अपनी मर्जी का निकालें मेरे भाई आपको 14,000 के हिसाब से मिलेगा। अगर एक जोड़ो लें, दो लें, चार लें, जितनी भी लें, अगर आप पूरे सब के सब पूरे 10 के 10 ही ले लें आपको 11,500 के हिसाब से मिलेगा। ठीक है मेरा सारा सीन मैंने आपको इसी जो मैंने आपको बता दिया, फौरन मुझे कॉल करें बुक करवाएं, इंशाल्लाह मैं आपको कार्गो करूँ। बाकी ठीक है मेरे दोस्त, अगर आपने हमारा YouTube चैनल बिस्मिल्लाह गोल्ड फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी से प्रेस करके ऑल पे कर लें, ताकि मैं दार वीडियो में अपने भाइयों को दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, हमें दी गई इजाज़त, ओके अल्लाह हाफिज़।